استغفر الله ربي إن ربي لغفور رحيم وما علينا إلا البلاغ المبين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. میرے حسین تمہیں سلام, میرے حسین تمہیں سلام, میرے حسین تمہیں سلام, میرے حسین تمہیں سلام, السلام یا حسین, سلام یا حسین, سلام یا حسین. وہ کر لیا نوش جس نے شہادت کا جام اس حسین ابن حیدر پہ, لاکھوں سلام میرے حسین تمہیں سلام, میرے حسین. ہو جس نے حق کربلا میں ادا کر دیا اپنے نانا کا وعدہ, وفا کر دیا سب کچھ امت کی خاطر, فدا کر دیا گھر کا گھر سب سے پردے خدا کر دیا, اس حسین ابن حیدر لاکھوں سلام, اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام, میرے حسین تمہیں سلام, میرے حسین. وہ جس کی ماں فاطمہ, جن کے بابا علی, وہ جن کے بھائی حسن, جن کے نانا نبی, جس کی ماں فاطمہ, جن کے بابا علی, جن کے بھائی حسن, جن کے نانا نبی, اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام, اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام, میرے حسین تمہیں سلام, میرے حسین. جس کو دھوکے سے کوفہ بلایا گیا, جس کو دھوکے سے کوفہ بلایا گیا, جس کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا, جس کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا, جن کے بچوں کو پیاسا رلایا گیا, جن کے بچوں کو پیاسا رلایا گیا, جن کے گردن پہ خنجر چلایا گیا, اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام, اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام, میرے حسین تمہیں سلام, میرے حسین یا حسین السلام, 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 یا حسین. الحمد لله رب العالمين, الحمد لله حمدا كثيرا كثيرا, سبحان الله وكبرت واصفيلا, الحمد لله قبل كل شيء, الحمد لله بعد كل شيء,
الحمد لله مع كل شيء. الحمد لله كما حمده الأنبياء والمرسلون. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم يا ربنا يا ربنا يا ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة واليهود والنصارى والمشركين. إلهي بحرمة الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده صلى الله عليه وآله وسلم وبنيه نجي من كل غم الذي أنا فيه نجي من كل غم الذي أنا فيه. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك أن تحيي قلبي بنور معرفتك يا الله يا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين. ارحم على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم. مولا اس محفل کو قبول فرما، منجتن پاک کا واسطہ، خلفائے راشدین کا واسطہ، اولیاء کاملین کا واسطہ، غوث پاک غریب نواز کا واسطہ. مولا ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دے. کتنے بیٹھا نا کہتے پانی نلکوالంట ఆయన తో పాటు కింద పెట్టుకో 2 నిమిషం రిక్వెస్ట్ చేస్తున్నాను నీకు అర్థం కావట్లేదు. جسم کا ایک ایک بال گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے میرے قریب خاص لوگوں کا واسطہ تیرے محبوب کے خاص لوگوں کا واسطہ ہمیں بخش دے مولا بے انصاف مغفرت کر دے تیرے بے شمار احسانات ہیں ایک احسان اور کر دے یہاں سے ہٹنے سے پہلے پہلے سب کی مغفرت کر دے پنجت پاک کا صدقہ سب کی مغفرت کر دے بہت احسان ہے مولا تیرے ہمارے ماں باپ کی مغفرت کر دے کل مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی مغفرت کر دے یا اللہ ہمارے دل میں گناہوں کی نفرت پیدا کر دے ہمیں نیک بنا دے ہمیں پارسا بنا دے ہمیں متقی بنا دے ہمیں اور قیامت تک ہماری نسلوں کو نمازی بنا دے نماز کا ایسا شوق دے دے مولا اذان ہو تو اتنا بے قرار کر دے جب تک نماز نہ پڑھے دلوں کو چین نہ لے زندگیاں بدل دے ہماری عاشق رسول بن خون کے قطرے قطرے میں عشق رسول دے محبت رسول دے دے سنت و شریعت کا پابند کر دے چہروں پہ داڑھیوں کی توفیق دے رزق حلال کی توفیق دے مولا حرام سے بچا نگاہوں کی حفاظت کانوں کی حفاظت دل کی حفاظت سوچ و فکر کی حفاظت کی توفیق دے بہنوں کو پردے کی توفیق نیکیوں کی توفیق یا اللہ میرے آقا علیہ السلام کا کوئی بھی امتی پوری دنیا میں پریشان ہو مرد ہو یا عورت چھوٹا ہو یا بڑا میرے آقا خیر امتی کی پریشانی کی سب کی تکلیفیں دور کر سب کی بلائیں دور کر دے جو بیمار ہیں انہیں شفا دے دے جو مقروض بار قرض سے نجات عطا کر دے جس نے جس مقصد کے لیے دعا کے لیے کہا اللہ سب کے مقاصد کو پورا کر دے جن کے بیٹا بیٹی کو رشتے میں اچھے رشتے عطا کر اللہ سب سے بڑی مراد یہ ہے کہ تو راضی ہو جا تو راضی ہو جا میرے حبیب کو راضی کر دے
تیرے حبیب کو راضی کر دے، حق الیقین کی منزل عطا کر دے، حق الیقین کی منزل عطا، تیری تیری محبوب کی معرفت عطا کر دے، باغ باغ ادب اور ایمان کے ساتھ تیرے اور تیرے حبیب کے در کی حضور کے ساتھ، دشمنوں کو دوست کر دے، دوستوں کو بے مثال محبت عطا کر دے، قاضی عباس کی وفا کے صدقے میں دوستوں کو وفا عطا کر دے، جو ہم سے روٹے انہیں منا دے، جو ہم سے بچھڑے انہیں ملا دے، جو غلط فہمیوں کا شکار ہے ان کی غلط فہمیاں دور کر دے، ہمارے درمیان سے کینے اٹھا لے مولا، محبتیں نازل کر دے مولا، پوری امت کو سسا پلائے بھی دیوار بنا دے یا اللہ، صحابہ اور اہل البیت کے عقیدے پہ پوری امت کو متحد کر دے، انتشار ختم کر دے، آج کی محفل جن بھائیوں نے سجایا سب کو بہتر سلا، جو آ کر اتنی رات تک بیٹھے مولا، علماء مشائخ سے سب عوام بھائی بہن، یا اللہ سیدہ کا صدقہ، ان کے سر کا صدقہ مولا، ان کے نالین کا صدقہ، ان کے سر سے اتار کے ہم سب کی چھوڑی تھی، پنجتن کا صدقہ بات، پنجتن کی خیرات بات، ہر مراد پوری کر، کربلا کے سب کے ہر بلا دور کر دی، کربلا والوں کے سب کے ہر بلا دور کر دی، سحر جادو بلا سے سب کی حفاظت فرما، تیری امانت تیرے حبیب کی امانت عطا فرما، یا اللہ کمیٹی کے لوگوں نے جو دعاؤں کے لیے کہا بالخصوص ہمارے مشتاق بھائی نے جس مراد کے لیے کہا، ان کی اس مراد کو پوری کر دی مولا، ہزار تمناؤں کی تمنا یہ ہے، جب تک زندگی دے ایمان پر دے، سنیت پر دے، اور جب موت دے تو ایمان پر، مدینہ منورہ میں خاتمہ بالخیر عطا فرما، بقیع میں دو گز زمین سیدہ ان کے بابا کے قدموں میں عطا فرما، الہی اے بنی خاتمہ کہ بر قول ایمان کو خاتمہ، اگر دعوتم لکنی والقبول، منو دست دعمان آل رسول، ان اللہ و ملائکتم یصلون علی النبی، یا ایوہ الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا مولانا محمد بن عبد الله و آله و صحبه، صلاة و سلام عليك يا جد الحسن والحسين، وعلى آلك و أصحابك يا جد القوس الثقلين، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد، رحمتك يا أرحم الراحمين، بعد لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، آپ جاتے جاتے مقتلوں سے جاتے جاتے مسافہ کر لیں، اور ان کا بھی آپس میں ایک دوسرے سے مسافہ کرنا سنت مبارکہ ہے، اور مرد حضرات بھی آہستہ آرام سے آئیے، آہستہ آئیے، آہستہ، ایک طرف سے آئیے ایک طرف سے جائیے، اسٹیج کے ایک طرف سے آئیے ایک طرف سے جائیے، ادھر راستہ دے دیجئے، جو مل لیے حضرات ادھر سے چلے جائیے، ایسا آ کر ادھر سے چلے، کوئی ڈھکلم ڈھکلی نہ کرے، سکون سے ملے، فون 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 ڈاؤن جی، అస్సలాం అలైకుం. ఈరోజు మన విజయవాడలో గల విశిష్ట ప్రాముఖ్యత గల హజరత్ ఖాళీ షేద్ రహమతుల్లాహి దర్గా ప్రాంగణంలో దర్గా గ్రౌండ్స్లో ఒక మహత్తరమైన అంటే షహీదాన కర్బలా లాస్ట్ మంతే మొహరం పండుగ జరిగిందండి. ఆ పండుగ సందర్భంగా మొహరం నెల అసలు దేనికి, దాని విశిష్టత ఏంటి ఆ తెలియజేయడానికి మన ప్రముఖ గురువు గారైన మహారాష్ట్ర మాలేగావ్ నుంచి అమినుల్ ఖాదిరి గారు వచ్చేసినారు. యాక్చువల్గా ఈ ప్రోగ్రాం అనేది మొహరం నెలలోనే పెట్టాల్సింది, సమయాభావం లేనందున ఈరోజు ఆయన ఇచ్చారు. ఎందుకంటే ఒక 2 సంవత్సరాల నుంచి ట్రై చేస్తాం ఈ అమినుల్ ఖాదిరి గారి అపాయింట్మెంట్ కోసం, ఈరోజు మనకు దొరికింది కాబట్టి మొహరం నెల అయిపోయి ఒక 20 డేస్ అయినా సరే ఈరోజు పెట్టడం జరిగింది. ఈరోజున ఈ బయాన్ సందర్భంగా మొహరం పండుగ విశిష్ట గురించి
దాని ప్రాముఖ్యత గురించి ఆయన అమీనుల్ ఖాదీగా ఎవరైతే మహారాష్ట్ర నుంచి వచ్చేసారో ఆయన మన విజయవాడ నగరంలో వచ్చేసి దాని విశిష్ట గురించి తెలియజేసినారు. ఈ ప్రోగ్రాం కోసం విజయవాడనే కాకుండా మన నలుమూలల నుండి, అంటే గుంటూరు డిస్టిక్ కానివ్వండి, ఇటు నల్గొండ డిస్టిక్ కానివ్వండి, ఈస్ట్ గోదావరి వెస్ట్ గోదావరి నుంచి కూడా జనాలు భక్తులందరూ వచ్చి ఈ కార్యక్రమంలో పాల్గొన్నారండి. ఈ కార్యక్రమం విజయవంతంగా జరిగింది. ఈ కార్యక్రమాన్ని మన హద్రకాళీశీతి రమతులాలే కమిటీ తరఫున, మన దర్గా ప్రాంత వాసుల తరపు నుంచి ఘనంగా నిర్వహించడం జరిగింది. ముష్తాక్ అహ్మద్, దర్గా ప్రెసిడెంట్.